أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. من يشفع شفاعة حسنة يكن له نصيب منها، ومن يشفع شفاعة سيئة يكن له كفل منها، وكان الله على كل شيء مقيتا. صدق الله العظيم. نحمده ونصلي على رسوله الكريم، اما بعد، تمام قسم کی حمد و ثنا، تعریف، کبریائی، بڑائی اسے اللہ وحدہ لا شریک کے لیے لائق اور زیبا ہے، جو ساری کائنات کا خالق، مالک، میرا اور آپ کا مربی ہے. اسے اللہ کی ساری تعریفیں، جو غفور ہے، غفار ہے، کریم ہے، ستار ہے. بعد اس کے آپ کے میرے آقا، دو جہاں کے سردار، سردار الانبیاء پر کروڑا کروڑ انگنت بے شمار درود و سلام، صلی اللہ علی محمد و آلہ و اصحابہ وسلم. قابل احترام بزرگوں، عزیز دوستوں، نوجوان ساتھیوں، قرآن مجید کی ایک آیت کی میں نے تلاوت کی ہے، اور یہ آیت ہمارے سلسلہ درس اور تفسیر کی اگلی کڑی ہے. یہ آیت پانچویں پارے کی سورہ نساء، سورہ نمبر 4، اس کے رکو نمبر 11 کی آیت نمبر 85 ہے، 85. جیسا کہ میں نے اس سے پہلے بھی کہا ہے کہ رکو نمبر 11 میں اللہ تبارک تعالیٰ نے الگ الگ مضامین پر گفتگو کی ہے. الگ الگ مضامین پر اللہ تبارک تعالیٰ نے کبھی ایک آیت، کبھی دو آیت، کبھی تین آیت مضمون کے اعتبار سے اللہ نے اس رکو میں نازل کیے ہیں. حالانکہ پچھلی آیت جہاد کے تعلق سے تھی، قتال کے تعلق سے تھی، لیکن اب جو یہ آیت ہے، یہ آیت شفاعت کے تعلق سے ہے، سفارش کے تعلق سے ہے. اور یہ جو آیت ہے سورہ نساء کی، بڑی انوکھی ہے اصول کے اعتبار سے. اتنا زبردست اور انوکھا اصول اللہ تبارک تعالیٰ نے شفاعت اور سفارش کے تعلق سے اللہ نے بیان کیا کہ اگر صرف یہ ایک اصول اگر جان لیں یہ امت محمدیہ مسلمان، تو میں کہوں گا کہ جتنی بھی بدعقیدگیاں، جتنے بھی اعتقادات جو غلط رکھے گئے ہیں انبیاء کے تعلق سے، فرشتوں کے تعلق سے، شہیدوں کے تعلق سے، ولیوں کے تعلق سے، اس سارے بدعقیدے ایک ہی لمحے میں ڈھہ جائیں گے، گر جائیں گے. جو غلط عقیدے ہیں، جو صحیح ہیں اس میں کوئی حرج نہیں ہے، مگر جو غلط عقیدے ہیں انبیاء کے تعلق سے، ولیوں کے تعلق سے، فرشتوں کے تعلق سے، وہ سارے غلط عقائد اس ایک آیت سے ان سارے عقائد کی اصلاح ہو سکتی ہے. اتنا زبردست اللہ تبارک تعالیٰ نے اصول اور ضابطہ اور ایک فارمولا اللہ تبارک تعالیٰ نے بیان کیا ہے. آئیے اس کا لفظی ترجمہ دیکھ لیتے ہیں. اللہ تبارک تعالیٰ کہتا ہے وَمَن يَشْفَعْ شَفَاعَةً حَسَنَةً، وَمَن يَشْفَعْ، جو کوئی شفاعت کرے، کیسی شفاعت؟ شفاعتن حسنہ، اچھی شفاعت، اچھی سفارش. جو کوئی اچھی سفارش کرے، حالانکہ یہ اصول عام ہے دنیا کے اعتبار سے ہے،
لیکن یہی اصول آخرت میں بھی کام آنے والا ہے, کیونکہ اصول کا عموم عام ہے. جو کوئی سفارش کرے اور وہ سفارش اچھی ہو, جائز ہو, حلال ہو, بجا ہو, بیجا نہ ہو, بجا ہو, یکن لہو نصیب منہا, تو سفارش کرنے والے کو بھی اس میں سے حصہ ملے گا. یعنی اس آیت کو ٹکڑے سمجھنے کے لیے چھوٹی سی مثال یوں دیکھ لیجئے کہ ایک اچھا متقی پرہیزگار امام ہے, ایک اچھا متقی پرہیزگار امام ہے, مگر ابھی تک اس کو امامت نہیں ملی ہے. کسی جگہ پر نوکری کہیے آپ اس کو یا خدمت کہیے, کیونکہ بعض لوگ نوکری کہتے ہیں تو برا مان جاتے ہیں, خدمت کہہ لیجئے مسجد کی, وہ مل جاتی ہے, وہ ابھی تک ملی نہیں ہے انہیں. اب ایک صاحب نے ایک مسجد کے صدر سے, سیکرٹری سے, یا جو منتظمین حضرات ہیں ان سے گزارش کی اور سفارش کی کہ آپ انہیں لگا دیجئے. اب وہ اچھے جو نیک امام صاحب ہے انہوں نے وہاں نماز پڑھانا شروع کیا. اس مسجد سے منسلک ہو کر, اس مسجد سے جڑ کر وہ جتنے بھی نمازیں پڑھائیں گے, جتنے بھی وہ نیک کام کریں گے, اس بندے کی سفارش کی وجہ سے ان کے نیکیوں میں سے اس کو حصہ ملتا رہے گا. ہے نا مزیدار بات, کام چھوٹا مگر جب تک وہ انسان نیکیاں کرتا رہے گا اس سفارش کرنے والے کو بھی اس میں سے حصہ ملتا رہے گا. یکل لہو نصیب منہا, یکل لہو یعنی اس کے لیے ہے نصیب, اس کا حصہ. نصیب کس کو کہتے ہیں؟ حصے کو. ہم لوگ بولتے ہیں یہ ہمارا نصیب ہے, ہم بولتے ہیں نصیب مطلب قسمت, تقدیر, تو اصل نصیب مطلب حصہ, یہ ہمارا پارٹ ہے جو ہمیں مل رہا ہے. نصیب منہا, اس کے عمل میں سے اس کو بھی حصہ ملے گا. اسی طرح دوسرے ٹکڑے میں آیا, وَمَنْ يَشْفَعْ شَفَاعَةً سَيِّئَةً. میں کہتا ہوں اگر پہلا ٹکڑا سمجھ میں آ رہا ہے, پہلا ٹکڑا ہضم ہو رہا ہے, پہلا ٹکڑا اچھا لگ رہا ہے, تو دوسرے ٹکڑے میں کیا پرابلم ہے؟ اسی آیت کے دوسرے ٹکڑے میں کیا پرابلم ہے, یہ کیوں نہیں ہضم ہوتا ہے؟ کہیں امت محمدیہ کے افراد میں وہی خصلت تو نہیں پیدا ہو گئی جو یہودیوں میں اور یہودی کے علماء میں پائی جاتی تھی, کہ وہ اللہ کی نازل کردہ احکامات میں سے بعض کو مانتے تھے, بعض کا انکار کرتے تھے, بعض احکامات کے آگے سر تسلیم خم کرتے تھے اور بعض کے لیے رو گردانی کرتے تھے, تعرض اختیار کرتے تھے, پیٹ پھیر لیتے تھے. اگر یہ صفت اس امت محمدیہ میں آئی ہے تو ظاہر سی بات ہے اس آیت میں بھی یہی ہمیں نظر آئے گا کہ وہ اس کے پہلے ٹکڑے کو تو مان لیتے ہیں, دوسرے ٹکڑے میں یہ بات ہضم نہیں ہوتی ہے, دوسرے ٹکڑے کی آیت انہیں سمجھ میں نہیں آتی ہے. کیا ہے دوسرا ٹکڑا؟ وَمَنْ يَشْفَعْ شَفَاعَةً سَيِّئَةً, اور جو کوئی شفاعت کرے, سفارش کرے, بری سفارش, غلط سفارش, بیجا یا غلط سفارش اگر کرے, حرام سفارش اگر کرے, ناجائز سفارش اگر کرے, یکل لہو کفل منہا, تو اس کے لیے اس میں سے حصہ ہے, اس میں سے اس کے لیے حصہ ہے. جیسا کہ اس کی ایک مثال دے دیتا ہوں, ایک بہت ہی شاطر چور ہے, اب وہ اپنے دماغ کے حساب سے کچھ پلاننگ کر رہا ہے کہ کون سا گھر چوری کروں یا کون سی بینک پہ ڈاکہ ڈالوں, پلاننگ کر رہا ہے. اب ایک صاحب کھڑے کھڑے, ویسے ہی مزاحیہ مثال سمجھ لیجئے, سمجھنے کے لیے خالی, ضروری نہیں کہ کوئی ایسا کرتا ہو, صرف آیت کے ٹکڑے کو سمجھانے کے لیے کہہ رہا ہوں,
एक साहब खड़े कर बोले, अरे अच्छा रहेगा वो फला घर चोरी कर लो, उसमें बहुत ज्यादा सोना चांदी है। अब इन्होंने बस कह दिया और उसको ये बात समझ में आ गई, उसके दिमाग को ये बात लग गई, अब वो गया उसी घर में चोरी कर लिया और वाकई उसको बहुत ज्यादा सोना चांदी मिल गया। हाँ, जितना उसने चोरी किया उसको तो गुनाह मिला ही मिला, इसने जो सिफारिश जो की ना, जो राय जो दी ना, इस पर भी उसका गुनाह लाद दिया जाता है, इसको भी उसका हिस्सा मिलता है गुनाह का, सिफारिश करने का। जैसे कि कोई मासूम कोई शख्स आए जिसने गुनाह नहीं किया है, बादशाह के दरबार में आए, गुनाह नहीं किया है, लेकिन एक शख्स अगर बादशाह का ये सिफारिश कर दे कि नहीं ये तो सिर्फ मुल्जिम नहीं बल्कि मुजरिम है, इसने वाकई गुनाह किया है, तो बादशाह जहां उसको हुक्मरान जहां उसको 2 साल की सजा देना था 10 साल की सजा दे दिया। ये सिफारिश, ये जो जुल्म जो उस जालिम बादशाह की वजह से हुआ, तो उस जुल्म में इसका भी हिस्सा हुआ जिसने सिफारिश किया। ओमन यशफा शफातन सैया, जिसने शफात की सिफारिश की बुरी सिफारिश, तो उसके लिए उसमें से हिस्सा है। वकान अल्लाहु अला कुल्ली शयइन मुकीता, और बेशक अल्लाह तबारक तआला हर चीज को तय किए हुए है, हर चीज का इहाता किए हुए है, हर चीज की बाउंड्रीज बनाई हुई है, हर चीज को लिमिट किया हुआ अल्लाह तबारक तआला है, अल्लाह की कुदरत के बाहर कोई चीज नहीं है। वकान अल्लाहु अला कुल्ली शयइन मुकीता, ये जो आयत है वैसे मैंने कहा कि वैसे तो दुनियावी एतबार से है, बिलखुसूस दुनिया एतबार से है, लेकिन आखिरत के एतबार से भी इसका फार्मूला यही है। दुनिया एतबार से अगर कोई सिफारिश करे, जैसा कि मैंने चंद मिसालें जो दी वो दुनिया के एतबार से थी, इसी तरह आखिरत के एतबार से भी जब अल्लाह के आगे कोई सिफारिश करे, क्योंकि अल्लाह के आगे भी सिफारिश चलने वाली, अच्छी सिफारिश होंगी तो अल्लाह तआला उसको भी वहां पर नेकियां देगा, सवाब देगा, उसके ऊपर निगाह करम करेगा। अगर कोई बुरी सिफारिश करेगा तो उसमें से उसको हिस्सा मिलेगा। कुरान मजीद में बेशुमार जगह पर ऐसी आयतें हैं जहां सिफारिश और शिफात का मसला हमने जहां के भी जिन आयतों में देखा है वहां पर मैंने काफी तफसील के साथ शफात के मसले पर रोशनी डाली है। बिलखुसूस मुझे जहां तक याद है आयतुल कुर्सी जो है, सूरह बकरा की जो आयत है, उस पर तो अल्हम्दुलिल्लाह काफी सैर हासिल हमने तफसीर बयान की है, 1 घंटे 2 घंटे की नहीं तकरीबन 11 घंटे की तफसीर हुई है आयतुल कुर्सी की। उसमें भी जो जहां शफात और सिफारिश की जहां एक आयत का टुकड़ा था हमने काफी तफसील से उसका माना मफहूम बयान कर दिया। अब यहां पर जो मकसद है वो ये है कि शफात और सिफारिश के का उसूल क्या है, उस उसूल को जानना आज मकसद है। जैसे अल्लाह तआला यहां पर कहता है कि जो कोई अच्छी सिफारिश करे उसमें से उसको हिस्सा मिलेगा और जो कोई बुरी सिफारिश करे उसमें से उसका हिस्सा मिलेगा। आइए इसी जमन में एक हदीस मुबारक हम देख लेते हैं जो कि अबू दाऊद की हदीस नंबर 5131 है, 5131। हदीस का रावी अबू मूसा अशअरी रज़ियल्लाहु तआला अन्हु है, वो कहते हैं قال رسول الله صلى الله عليه وسلم اشفعوا الي لتؤجروا। यह हदीस का छोटा सा टुकड़ा है। आप सल्लम कहते हैं اشفعوا الي لتؤجروا, लोगों मेरे आगे सिफारिश किया करो ताकि तुम अज्र पाओ। इस हदीस के टुकड़े से क्या मालूम हुआ कि अच्छी सिफारिश करने पर अज्र मिलता है, सवाब मिलता है, नेकियां मिलती है। जैसे आप सल्लम के पास माल दौलत आता, आप सल्लम किसी को देते, लेकिन सचमुच कौन हकदार है ये ज्यादा वो जानता है जो किसी शख्स के साथ रहता हो। जैसे कोई किसी का पड़ोसी है, दोस्त है, रिश्तेदार है, तो वो ज्यादा बेहतर जानता है कि वो हकदार है या नहीं है। आप सल्लम के पास तो जो मांगने को आता उसको दे देते। अगर कोई सिफारिश करे कि अल्लाह के रसूल सल्लम फला शख्स ज्यादा हकदार है
فلا شخص زیادہ محتاج ہے آپ اس کو دیجئے, تو اس کی سفارش پر آپ صلی اللہ علیہ وسلم اگر اس کو دیتے ہیں تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم کہتے ہیں ضرور, تو ضرور تم بھی اجر پاؤ گے. تو جو جس شخص نے سفارش کی انہیں بھی اجر ملتا. اب دیکھیے بات بڑی چھوٹی ہے, سمپل ہے, سیدھی سادی ہے, صرف سفارش کو صرف منہ کھولو, منہ کھولتے ہی اجر و ثواب مل رہا ہے. تو گویا کہ یہ اجر و ثواب پانے کا بڑا آسان نسخہ نکلا نا. تو کسی شخص کے ذہن میں سوال آ سکتا کہ نیکیاں کمانا کا اتنا آسان ہے کیا, بس کسی کے آگے بس ایک رائے دے دو, رائے تھوڑا سا منہ کھول, ارے بھائی تھوڑا کر لو نا, تھوڑا سا ہیلپ کر دو ان کو. ہم تو اتنے کنجوس کے ہمارے سے منہ, ہمارے منہ سے ایسے اچھے الفاظ تک نہیں نکلتے. آپ صلی اللہ علیہ وسلم کہتے ہیں نا دوسری حدیث کے اندر, صحیح بخاری کی حدیث کے اندر, کہ قول معروف صدقہ, اچھی بات کہنا بھی اصل میں صدقہ ہے, گویا کہ اس پر ثواب مل رہا ہے. اس حدیث کو اس حدیث کے اگر ذمن میں لے لیں تو معلوم ہوا کہ اچھی بات کہنا صدقہ ہے, تو اچھی رائے دینا, اچھی سفارش کرنا وہ اگر صدقے کی طرح ہے یا پھر ثواب پانے کا ذریعہ ہے. آج ہم سے یہ بھی نہیں ہوتا, دو الفاظ ہم بول نہیں سکتے. ہمارے پاس ایک بڑا ہی کیا کہتے ہیں سوشل کاز ہوتا ہے, ایک وہ لوگ جو سوسائٹی میں کسی اچھی جگہ پر اچھے پوسٹ پر ہے, جہاں پر لوگ کسی امید کے ساتھ آتے ہیں, کسی نوکری کی تلاش میں, کسی کام کی تلاش میں اپنا ریزیوم, بایو ڈاٹا یا اپنا جو بھی ان کا چیزیں لے کر آتے ہیں, تو ہم وہ دیکھ کر ہم یہ تک نہیں کہتے کہ ٹھیک ہے چلو دو لوگوں کے پاس تمہیں بھیج دوں گا میں, آج تمہیں جاب کی نوکری کی تلاش ہے میں دو لوگوں پر تمہیں بھیج دوں گا. ہم ڈرتے ہیں, جان دو ہم بولیں گے کل کو اس نے کچھ غلط کر دیا, کچھ چوری کر دیا, پھر ہمارا نام آئے گا. ارے بھائی آپ رائے دے دو نا, آپ سفارش کر دو نا, اگر وہ بےچارے کی زندگی بن گئی تو جتنی نیکیاں کمائے گا آپ کو ثواب ملے گا. ہم ایسا نہیں کرتے. ہم میں کوئی کلیکٹر ہوگا, کوئی آفیسر ہوگا, کوئی ایم ایل اے کارپوریٹر ہوگا, کوئی لیکچرر ہوں گے, دو الفاظ ہم نہیں بول سکتے. کوئی تو اسکول کے سوسائٹی کے چیئرمین ہیں, لوگ ان کے پاس آئے دو الفاظ ان کے منہ سے نہیں نکلتے ہیں کہ ٹھیک ہے ہم تمہاری سفارش کر دیں گے, نہیں ہوگا کام بولتے نہیں, ہماری زبان خالی نہیں جانا. ہم کسی کو بولے لوگ ہمیں نہ نہیں بولنا, صحابہ اتنا سوچتے ہی نہیں تھے. آج ہی میں ایک محترمہ کو نصیحت کر رہا تھا, یہ سمجھا رہا تھا انہیں کہ صحابہ کتنے سمپل تھے, صحابہ صحابیات اتنے سمپل کہ ان کے دماغ میں مینیپولیشن نہیں تھا, مینیپولیشن نام کی کوئی چیز نہیں تھی. کھیلنا جو بولتے نا مائنڈ گیم, یہ بول لے تو سامنے یہ سمجھیں گا, یہ سمجھا تو اس کا مطلب یہ لیں گا, وہ مینیپولیشن نہیں تھا ان کے پاس, سمپل سیدھے سادے سیدھی بات کرتے تھے, قرآن کی آیت پر عمل کرتے تھے. وقولو قولا سدیدا, جب بات کہو تو سیدھی اور سچی کہو, سیدھی اور سچی سیدھی بات بول جاتے تھے, مینیپولیشن نہیں کرتے. کبھی اپنی انا پر ان کا مسئلہ نہیں آتا تھا, کبھی اپنی عزت پر ان کا مسئلہ نہیں آتا تھا, ہر جگہ آ کر کیا کہتے ہیں کچھ نہ کچھ کیا کہتے ہیں عزت کمانا, ثواب کمانا, یا کیا کہتے ہیں کسی کی تعریف بٹورنا, یہ نیت صحابہ میں نہیں تھی. صحابہ سیدھا, صحابہ صحابیات سیدھی بات کرتے, بول دیتے, ختم ہو جاتے. تو یہ جو ہمارے معاشرے کے جو بڑے لوگ ہیں جن کے ہاتھوں میں اللہ نے یہ اہل اثر لوگ ہیں, یہ ان کو کیا کہتے ہیں ملا کہتے ہیں قرآن کی آیت میں, قرآن کی آیت میں ملا, اہل الملا, اہل الملا یعنی یہ وہ لوگ ہیں جن جو اثر اور رسوخ رکھنے والے ہیں سوسائٹی میں. اگر یہ دو چار الفاظ اگر کسی کے تعلق سے بول دیں, بھلے وہ خالی جائیں گے, بھلے سامنا نہ رکھے گا, ان کے دو چار الفاظ معنی رکھتے ہیں. لیکن وہ دو چار الفاظ سے اگر کسی کی زندگی بن جاتی ہے تو وہی اجر و ثواب ملے گا. اتنا ہی نہیں تو یہ, ہاں حالانکہ معاملہ بڑا چھوٹا ہے نا, آپ سر کیا کہتے ہیں اگر کوئی میرے آگے صرف سفارش کر دے تو اس کو بھی اجر و ثواب ملے گا, تو بات چھوٹی نظر آئی ثواب کمانے کے اعتبار سے. تو آپ سر نے ایک بڑی زبردست اس کے بعد ایک بات کہی اور کہا, وَلْيَقْضِ اللَّهُ عَلَى لِسَانِ نَبِيِّهِ مَا شَاءَ, اللہ فیصلے کر دیتا ہے, وَلْيَقْضِ اللَّهُ
اللہ فیصلے کر دیتا ہے علی لسان نبی ہی, اپنے نبی کی زبان سے بس جو نکلتا ما شاء جو بھی نکلتا اللہ اس پہ سے فیصلے کر دیتا. نبی کی زبان سے یہ بات نکل گئی میرے آگے سفارش کر تمہیں اجر ملے گا, اللہ نے اصولی بنا دیا طے کر دیا میرے نبی کے آگے کس نے سفارش کی اس کو اجر ملے گا. اب یہ قیامت تک کے لیے اصول اور فارمولا بن گیا, کسی بڑے شخص کے آگے کوئی کام آیا اور کسی نے سفارش کیا بس اس کو اجر ثواب ملنا شروع ہو گیا. نبی کی زبان نکل کے اللہ نے اس کو قیامت تک کے لیے ایک اصول اور ضابطہ اور فارمولا بنا دیا. نبی کی زبان جو نکلتا اللہ نے اس کو طے کر دیا, فیصلہ بنا دیا اس کو کہ ایسا ہی ہوگا. تو ہم مسلمانوں کو چاہیے کہ اگر کوئی ہیلپ نہیں کر سکتے, اگر کوئی مدد نہیں کر سکتے تو کم از کم اپنی زبانیں کھولے, کسی کے آگے رائے دے, نصیحت کر دیں. یہ خاص طور پر ہے نا کسی کی زندگی بنانے کے تعلق سے, بیجا پوکنگ دا نوز جو کہتے ہیں اس میں نہ پڑے. زبردستی کسی کے معاملات انٹرفیئر کر رہے, زبردستی کسی کو نصیحت کر رہے, زبردستی کسی کو گائیڈ لائنز دے رہے, وہ رائے نہیں مانگ رہا تو اس کے اوپر رائے تھوپ رہے. دیکھو ایسا کرنا چاہیے, بڑوں کی رائے لے لو, صبح صبح کی چائے اور بڑوں کی رائے کبھی ضائع نہیں جاتی. یہ زبردستی کے ایسے اصول ایسے فارمولے گڈ مارننگ کے میسیجز بھیج بھیج کے بڑے مت بنو, زبردستی کسی کی زندگی میں رائے مت دو. ہاں جہاں ضرورت ہے کوئی آپ تک آیا اور کہا کہ میں فلاں جگہ انٹرویو کے لیے جانا چاہتا ہوں, آپ کی تھوڑی سفارش میرے لیے کار آمد ہوگی, ضرور آپ اپنا منہ کھولیے, ضرور اس کو گائیڈنس دیجئے. اگر آپ کے اندر یہ صلاحیت ہے الحمدللہ, اگر آپ کے اندر یہ مادہ ہے کہ آپ اس کو سمجھ سکتے ہیں, اس کی ذہنی صلاحیت کو, علمی صلاحیت کو, یا اس کی کوالیفیکیشن کو اگر آپ سمجھ سکتے ہیں اور جس پوسٹ کے لیے وہ جانا چاہتا ہے اگر وہ اس کے لائق نہیں ہے تو آپ کی صحیح رہبری صحیح کیریئر گائیڈنس اس کے لیے بڑا فائدہ مند ہوگا. آپ کہو گے دیکھو بھائی تمہاری اوقات اتنی نہیں ہے اور تم اتنی بڑی پوسٹ کے لیے اپلائی کر رہے ہو, اتنی بڑی پوسٹ لیے انٹرویو دے رہے ہو, یہ مت کرو, اس کے بجائے میں ایک دوسری جگہ بتاتا ہوں, وہاں جاؤ کم سے کم کام ہو جائے گا. ہوتا ہے نوجوان ہوتے ہیں پڑھائی لکھائی میں اتنے اندھے ہو جاتے ہیں کہ کبھی کبھی آسمان چھونے کے سپنے دیکھنا شروع کر دیتے ہیں, تو ان کے لیے بڑوں کی رائے بڑی ہی معنی خیز ہوتی ہے. صحیح وقت پر صحیح رائے دینا, صحیح وقت پر صحیح گائیڈنس دینا, میں سمجھتا ہوں ہمارے اس امت کے بڑے لوگوں کا ہی کام ہے. چاہے وہ دینی اعتبار سے اثر رسوخ رکھتے ہو یا نہ رکھتے ہو, دنیا اعتبار سے اثر رسوخ رکھتے بھی ہیں تب بھی ان کا کام ہے صحیح رائے دینا, صحیح گائیڈنس دینا. یا ہو سکتا ہے کوئی نوجوان ایسا آئے کہ وہ اپنے حالات کا مارا ہوا ہے, بیچارہ ہے, غربت سے جوجھ رہا ہے, لیکن صلاحیت بڑی اچھی ہے, تو وہ ہزار دو ہزار پانچ ہزار کی نوکری یا جاب کے لیے پریشان ہے. آپ کہو کہ تیرے پاس ماشاء اللہ صلاحیت اچھی ہے, محنت کرے گا کیا, تجھے اچھی جگہ لگاؤں گا میں. اگر یہ سوچ اگر ہم بڑوں کی اگر ہو جائے, اللہ اکبر, اس امت مسلمہ کے نوجوان اچھی پوسٹ پر ضرور رہیں گے, کوئی پوسٹ خالی نہیں بچے گی انشاءاللہ, سارے مسلم نوجوان اس پر قابض ہو جائیں گے. لیکن ہماری سوچ بڑی ہی گھٹیا ہوتی جا رہی ہے, گندی سوچ ہوتی جا رہی ہے. ہم جب اس پوسٹ کو پا لیتے ہیں بس اب ہم سمجھتے ہیں کہ بس اب ہماری حکومت ہوگی, اب ضرورت نہیں ہے. کوئی آتا بھی ہے تو ہاں دیکھیں گے, 8 دن تو صرف چکر کرنے لگاتے. کیوں بھائی کیوں ایسا, اللہ نے عزت شان و شوکت اور کرسی دی ہے تو گھمنڈ اور غرور کرنے کے لیے نہیں دی ہے, کسی کی مدد کرنے کے لیے دی ہے. جیسا اللہ تعالیٰ سورہ رحمان میں کیا کہتا ہے, وَمَا الْإِحْسَانُ إِلَّا الْإِحْسَانُ, احسان کا بدلہ کیا ہے سوائے احسان کے. اگر اللہ نے تم پر احسان کیا ہے, دنیا اعتبار سے اثر رسوخ اگر دیا ہے, مال و دولت دیا ہے, تو یہی احسان تم دوسروں پر بھی کرو. اللہ نے تمہیں ہدایت دی ہے, دوسروں کے لیے ہدایت کا ذریعہ بنو. اللہ نے تمہیں علم سے نوازا ہے, دوسروں کے لیے علم کا ذریعہ بنو. اللہ نے تمہیں صحیح گائیڈنس دیا ہے دنیا اعتبار سے, تو لوگوں کے لیے صحیح گائیڈنس کا ذریعہ بنو. ایسا نہیں کہ خود کو مل گیا تو ساری امت کو بھول گئے. تو کچھ الفاظ, چھوٹی چھوٹی معمولی رائے بھی کسی کی زندگی بدل سکتے ہیں, اور وہ زندگی بدل جاتی ہے تو رائے دینے والے, سفارش کرنے والے, شفاعت کرنے والے کے لیے بھی اجر و ثواب اور کبھی کبھی کامیابی کا ذریعہ بن جاتے ہیں.
جیسا مجھے ایک اور حدیث آ جاتی ہے صحیح بخاری کی کہ ایک مرتبہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم گھر میں موجود تھے, مجھے حدیث کا مفہوم یاد آ رہا ہے, بیک گراؤنڈ یاد آ رہا ہے, کوئی مانگنے کے لیے ساحل آیا, آپ صلی اللہ علیہ وسلم دینے جا رہے تھے, دیتے دیتے گھر والوں کی طرف دیکھا اور کہا کہ تم بھی کچھ کہو, میں تو دے ہی رہا ہوں, خالی اتنا بولو کہ دے دو صدقہ کر دو, کیونکہ جب میں دوں گا اور تم یہ کہو گے صدقہ دے دو تو اس کا اجر اور ثواب تمہیں بھی ملے گا. ٹھیک ہے, کتنا سمپل ہے. آپ سن تو اس امت کو اس امت کی تربیت کر رہے ہیں, راہ بتلا رہے ہیں, کہہ رہے کہ دیکھو میں تو دے ہی رہا ہوں, تم صرف اتنا کہو ہاں دے دو دے دو دے دو دے دو بولنے پر اجر ثواب ملے گا. دو دوست ہیں, دیکھیے کتنا زبردست مسلم معاشرہ اس سے تشکیل پائے گا. دو دوست کھڑے ہیں سڑک پر بات کر رہے ہیں, کوئی مانگنے کے لیے آیا, ایک صاحب نے پیسے نکالے, 2 روپے 5 روپے 10 روپے نکالے, اب وہ تو دے ہی رہے نا, آپ دیکھ رہے ہیں نا, آپ ادھر ادھر مت دیکھو, آپ ان کے پیسوں کو دیکھو, ان کی صورت کو دیکھو اور ایک جملہ بولو دے دو بس دے دو کہنا, وہ شخص تو دے ہی رہا ہے, اس کو اجر ثواب ملے گا, آپ کو بھی اجر ثواب ملے گا. کتنا آسان ہے, آپ کے پاس نہیں ہے آپ نہیں دے سکتے, لیکن جب کوئی دے رہا ہے تو آپ کہو ہاں دے دو شاید جس کو دیا جا رہا ہے وہ حقدار نہ ہوگا, لیکن صدقہ و خیرات کے تعلق سے قرآن اور حدیث میں یہ اصول بیان نہیں کیا گیا کہ تم کس کو دے رہے ہو, یہ اصول بیان کیا گیا کہ تم دے رہے ہو اس لحاظ سے ثواب پاؤ گے. ہو سکتا ہے جس کو دیا جا رہا ہے وہ حقدار نہیں بھی ہے, تب بھی دینے والے کو اجر ثواب پورا ملتا ہے. ہو سکتا ہے کوئی آئے حقدار بن کر دھوکہ دے اور آپ کا مال لے کر چلا جائے, تب بھی صدقہ و خیرات کا ثواب ملے گا, دھوکہ دینے والے کو دھوکہ دینے کی سزا ملے گی, اس کا گناہ ملے گا, مگر صدقہ و خیرات کرنے والے کو اس کا اجر ثواب ملے گا. احتیاط برتنا چاہیے کہ ہمارا مال ضائع نہ ہو, لیکن اگر ہماری نیت اچھی ہے صاف ہے تو ہم صدقہ و خیرات کرتے جائے, یہ نہ دیکھیں کہ کس کو دے رہے ہیں. کوئی مانگنے آیا, آج کل لوگ کرتے ہیں خاص طور پر بزنس مین, دکان دھندے والے, پھر جب بیٹھتے ہیں مارکیٹ میں کوئی آیا نا تو اس کی تحقیق کر لیتے ہیں, کہاں سے آئے, کدھر سے آئے, کس نے بھیجا, صحیح میں مسافر ہو کیا. اتنی تحقیق کرنے کی ضرورت نہیں ہے, آپ ایک گھنٹے کی تحقیق جاسوسی کر کے بھی آپ کو اس کو دیں گے کتنے, 5 روپے 10 روپے. 5 روپے 10 روپے پوری اس کی ہسٹری تھوڑی جاننا ہے ہم کو, اگر اس کی پوری زندگی بنانا ہے, 1,00,000 روپے آپ اس کو دینا چاہتے ہیں تو پوری زندگی آپ اس کی جان لو, کہاں سے آئے, کدھر سے آئے, سچ میں مسافر ہو یا نہیں ہو, سچ میں تمہارے علاقے میں باڑھ آئی کہ نہیں آئی, طوفان آیا کہ نہیں آیا, سچ میں تم لوگ محتاج ہو کیا نہیں ہو, کشمیر کے ہو کیا نہیں ہو, وغیرہ وغیرہ وغیرہ. تحقیق تب کرو جب 1,00,000 روپے دے رہے جس کی وجہ سے ان کی زندگی بن رہی ہو. ہم ایسا نہیں کرتے, چھوٹے چھوٹے بھکاری لوگ, فقیر لوگ, مانگنے والے لوگ آتے ہیں, ان کی پوری ہسٹری نکال لیتے, تحقیق کر لیتے. ایسا کرنا بالکل جائز نہیں. مانگنے والا آیا آپ دے دو, جو 5 روپے سے کچھ بھی نہیں ہونے والا, 10 روپے دو, 100 روپے دو, کچھ بھی فرق نہیں. آج میں 100 روپے بول رہا ہوں, 10 سال بعد یہ 100 روپے ہے نا 1 روپے کے معنی ہونے والے ہیں. آپ دے دو, اس کی کوئی حیثیت نہیں ہے. اور اگر کوئی دے رہا ہے, کوئی شخص کے ہاتھ دے دو, ایسا کہنے والے کو اجر ثواب ملے گا. تو قرآن کی آیت سے سورہ نساء سورہ نمبر 4 کی آیت نمبر 85 سے کیا معلوم ہوا, جو کوئی اچھی سفارش کرے اس کو اس میں سے اجر ثواب ملے گا, اور جو کوئی بری سفارش کرے اس میں سے اس کو اجر ثواب ملے گا. وَكَانَ اللَّهُ عَلَىٰ كُلِّ شَيْءٍ مُقِيتًا. دیکھیے دنیا اعتبار سے تو یہ بات ایک دم طے ہو گئی کہ جو کوئی کام کر رہا ہو اگر اس میں اس کے پاس کوئی مانگنے کے لیے آئے, اگر کوئی سفارش کر دے تو سفارش کرنے والوں کو بھی اجر ثواب ملے گا. اگر اس کو ہم اخروی اعتبار سے دینی اعتبار سے جوڑے تو اللہ کے پاس بھی سفارش ہوتی ہے, شفاعت ہوتی ہے. اللہ نے سفارش اور شفاعت کو رکھا ہے. سفارش اور شفاعت ناجائز نہیں ہے, جائز ہے, پر اسی طریقے سے جس طریقے سے قرآن اور حدیث میں آیا.
جیسے کہ آئیے ایک آخرت کا تصور ہم کرتے ہیں. لوگوں نے بہت سارے تصور دیے, آج ہم قرآن اور صحیح حدیث کے مطابق آخرت کا تصور کرتے ہیں. اللہ واحد القہار حشر کے میدان میں حساب کتاب کے لیے موجود ہے. آدم علیہ السلام سے لے کر آخری انسان تک سارے کے سارے حشر کے میدان میں موجود ہیں. یہ ہے آخرت کے میدان کا تصور, قیامت کے دن کا منظر. اللہ واحد القہار اکیلا حساب کتاب لینے کے لیے کھڑا ہے, اور پوری انسانیت آدم علیہ السلام سے لے کر آخری انسان تک سب کے سب نیچے موجود ہیں حساب کتاب دینے کے لیے. یہ ہے آخرت کا تصور. ہم نے جو تصور سمجھا ہے بچپن سے, ہمیں جو سکھایا گیا, وہ کیا؟ اللہ تبارک تعالیٰ اپنے عرش پر رائٹ سائڈ میں پورے انبیاء, لیفٹ سائڈ میں پورے اولیاء. اب باقی پبلک کا حساب کتاب ہو رہا ہے. ہم یہ سمجھتے ہیں, نہیں واللہ یہ تصور غلط. انبیاء کا بھی حساب کتاب ہونے والا ہے, اولیاء اللہ کا حساب کتاب کیوں نہیں ہوگا؟ میں نہیں کہہ رہا ہوں, قرآن حدیث میں یہ بات ملتی ہے, انبیاء کا حساب کتاب ہونے والا ہے. انبیاء تک کہنے والے نفسی نفسی, میرا کیا ہوگا, میرا کیا ہوگا. جیسا کہ اگر آپ صحیح بخاری کا حدیث اٹھائے, نبی صلی اللہ علیہ وسلم حضرت فاطمہ بنت محمد رضی اللہ تعالی عنہ انہیں نصیحت کرتے ہوئے کیا کہتے ہیں, فاطمہ تم کو مجھ سے جو جو لینا ہے لے لو, میں آخرت میں تمہارے کام نہیں آنے والا, کیونکہ مجھے نہیں پتا میرے ساتھ کل کیا ہوگا. کون کہہ رہے ہیں؟ دو جہاں کے سردار. میرے ساتھ کل کیا ہوگا مجھے نہیں پتا. تو انبیاء بھی خود ڈرنے والے ہوں گے, اس وقت ڈرتے ہوں گے کہ ہمارے ساتھ کیا ہوگا, ہمارے ساتھ کیا ہوگا. یہی وجہ ہے نا جو مشہور حدیث ہے, جس کو حدیث شفاعت کبریٰ جسے کہتے ہیں, اس میں انبیاء سب پریشان ہیں, ہمارے ساتھ کیا ہوگا, ہمارے ساتھ کیا ہوگا. اس وقت کے لوگ ایک ایک نبی کے پاس آئیں گے, آدم علیہ السلام کے پاس آئیں گے, کہیں گے آپ ہمارے لیے سفارش کرو, تو آدم علیہ السلام ہاتھ اٹھائیں, کہیں گے میں اس لائق نہیں ہوں کہ رب کے آگے سفارش کروں, کیونکہ آج اللہ تعالیٰ اتنے غصے میں کہ اس سے پہلے کبھی تھا نہ اس کے بعد کبھی ہوگا, میری تو جرات اور ہمت نہیں ہے کہ میں رب کے آگے سفارش کروں, اور مجھے تو میری اس ایک غلطی کا احساس ہے, میں رب نے منع کیا تھا اور میں نے وہ کام کیا, میں رب نے منع کیا تھا فلا شجر کے پاس مت جانا, پیڑ کے پاس میں گیا, مجھے اس ایک غلطی کا احساس ہے, کہ اللہ تعالیٰ اس ایک غلطی کو سے میری پکڑ نہ کرے. دیکھیے آدم علیہ السلام ڈر رہے ہیں نا, جنت اور جہنم کا معاملہ آ گیا ہے, آدم علیہ السلام ڈر رہے کہ میرے اللہ پکڑ نہ کرے, ڈر رہے, کیونکہ وہ اصل رزلٹ کا ڈے ہے, رزلٹ ڈے ہے. جو امتحان اس دنیا میں ہوا وہ اس کا رزلٹ ہے. نوح علیہ السلام پاس جاتے ہیں, نوح علیہ السلام بھی ہاتھ اٹھاتے, کہتے ہیں نہیں میرے سے نہیں ہونے والا, میں اس قابل نہیں ہوں کہ اللہ کی سفارش کروں. وجہ کیا ہے؟ میرے رب نے مجھے منع کیا تھا اپنے بیٹے کو سفارش مت کرو, میں نے کر لیا, اب مجھے ڈر ہے اللہ اسے غلطی کی وجہ سے میری پکڑ نہ کرے. ہر نبی ڈریں گے, اس سے کیا ثابت ہو رہا؟ انبیاء بھی حشر کے میدان میں حساب کتاب کے لیے کھڑے ہوں گے. یہی وجہ ہے قرآن کے بہت ساری آیتوں میں اللہ نے کہا, انبیاء جب یہ کہیں گے کہ اللہ میں نے میری امت کو دعوت دی, یہ سوال ہوگا نا, یہ اس کو اسی کو کہتے ہیں حساب کتاب. انبیاء کہیں گے کہ اللہ میں نے میری امت کو دعوت دی, تو اللہ کہے گا کیا ہے تمہارے پاس ثبوت, گواہی پیش کرو. کیوں؟ انبیاء پہ بھروسہ نہیں اللہ کو, پھر بھی اللہ پوچھ رہا ہے گواہی دو, تو گواہی کون دے گی؟ امت محمدیہ, امت مسلمہ گواہی دے گی, اللہ فلاں نبی نے فلاں قوم کو دعوت دی. اللہ پوچھے تمہیں کیسے معلوم؟ دیکھیے ہم ہی ایک ایسے ہیں جو ہر جگہ اندھے بنے پھرتے ہیں, اور اللہ تعالیٰ خود دلائل مانگنے والا ہے, پروف مانگنے والا ہے, بغیر پروف کے کوئی بچنے والا نہیں اللہ کے پاس. اللہ کہے کہ تمہیں کیسے معلوم کہ نوح علیہ السلام نے اپنی قوم کو 9.5 سال دعوت کو تبلیغ کا کام کیا, بتاؤ دلیل کیا ہے؟ یہ امت محمد کا اللہ جو قرآن تو نے نازل کیا تھا اس میں ہم نے پڑھا تھا. ہاں اب اوکے, اب نوح علیہ السلام چھوٹے پکڑ سے,
یہ ہونے والا حشر کے میدان. تو آخرت کا جو تصور ہے وہ کیا ہے؟ اللہ تبارک وتعالیٰ حساب کتاب دینے کے لیے کھڑا ہوگا. آدم علیہ السلام سے لے کر آخری انسان تک سب کے سب حساب کتاب کے لیے نیچے ہوں گے, سب ڈر رہے ہوں گے. اگر ایسے میں ایک شخص آئے, ایک لمحے فکریہ ہے اس تصور میں, اگر ایسے وقت میں ایک شخص آئے جس نے اپنی پوری زندگی میں کبھی نمازیں نہیں پڑھی, پوری زندگی میں اس نے کبھی روزے نہیں رکھے, پوری زندگی میں ہمیشہ اس نے گناہ کیے گناہ میں ملوث رہا, ایک نہیں دو نہیں پانچ پانچ سینما تھیٹر اس نے چلائے, بس ایک کام کرتا تھا, بڑا شیدائی تھا, جنونی تھا, کٹر ٹناٹن تھا, سال میں ایک بار عرس کرتا تھا, سال میں ایک بار گیارہویں کرتا تھا, اپنی محبت کا دم بھرتا تھا پیران پیر کے نام سے, غوث پاک کے نام سے, یا کسی ولی کے نام سے, یا کسی پیر کے نام سے, سال میں ایک بار عرس کرتا تھا, نماز روزے کچھ نہیں پتا, گناہوں سے پوری زندگی بھری ہوئی تھی. وہ اللہ کے آگے آئے, اللہ تعالیٰ حساب کتاب لے رہا اس کا, ایک لمحے فکریہ غور کیجئے, ایک بار اللہ تبارک تعالیٰ اس کا حساب کتاب لے رہا ہے, پوچھ رہا ہے. فرض کیجئے, جو کہ ایسا ہونے والا نہیں ہے, واللہ اے مسلمانوں ہوش کے ناخن لو, ہوش میں آؤ, فرض کرو, فرض کرو کوئی ولی آئے اور کہے کہ اللہ یہ تو میرا مرید ہے, اس کو بخش دے, معاف کر دے, ایسا ہونے والا نہیں ہے, یاد رکھیے. اگر مان لے ایسا ہوا, ایسے شخص کے تعلق سے ولی نے سفارش کی, لاگو کرو یہ اصول, یہ فارمولا جو سورہ نساء سورہ نمبر 4 کے آیت 85 میں ہے, وَمَن يَشْفَ شَفَاعَةً حَسَنَةً, جس نے اچھی سفارش کی اس میں سے اس کو ثواب ملے گا, وَمَن يَشْفَ شَفَاعَةً سَيِّئَةً يَكُن لَّهُ كِفْلٌ مِّنْهَا, جس نے بری سفارش کی اس میں سے اس کو حصہ ملے گا. جیسے ہی عبد القادر جیلان رحمہ اللہ علیہ ایک ایسے شخص کی سفارش کر رہے ہیں جس نے زندگی میں کبھی نماز نہیں پڑھی, اکا دکا, کبھی روزے نہیں رکھے, گناہ کرتا رہا, اس کی سفارش کرتے ہی زندگی بھر اس نے جتنے گناہ کیے ہیں, کیا وہ گناہ پیران پیر دستگیر کے کندھوں پر نہیں ڈالے جائیں گے؟ قرآن کی آیت کہہ رہی ہے بالکل یہ گناہ ان کے کندھوں پر ڈال دے جائیں گے. اچھا, اب ایسے مریدین ایک دو نہیں ہے نا, لاکھوں کے ہیں. اس لیے تو آج امت محمدیہ گاجر ملی کی طرح کاٹی جا رہی پوری دنیا میں, نہ نمازیں ہیں, نہ روزے ہیں, نہ دینداری ہے, صرف سال میں ایک مرتبہ عرس ہے اور گیارہویں شریف ہے بس. ایسے مریدین بہت زیادہ ہیں, فرض کرو, حالانکہ ایسا ہونے والا نہیں ہے, ایک لمحے کے لیے پیران پیر عبد القادر جیلانی نے ان سب کی سفارش کر لی, ان سب کے گناہ ولی کے آنکھ پہ, اب وہ ولی رہے کیا؟ ولی رہے؟ نیکیوں کا پلڑا ان کا جو پہلے نیکیوں کا پلڑا جھکنے کی وجہ سے ولی جو بنے تھے نا, سارے لوگوں کے گناہ کی وجہ سے وہ پلڑا, گناہ کا پلڑا بھاری ہو جائے گا ان کا. کیوں؟ قرآن ہے, اللہ کا اصول ہے, اللہ کا ضابطہ ہے, اللہ کی سنت نہیں بدلتی, لا تبدیل لسنت اللہ, اللہ کی سنت میں, اللہ کے اصولوں میں کوئی تبدیلی نہیں آتی. ولی ولی نہیں رہیں گے وہ ان لوگوں کی وجہ سے. تو آپ غور کیجئے, اتنے بڑے ولی, عقل مند, سمجھدار, کیا وہ ایسی غلطی کریں گے قرآن کی آیت کے مطابق؟ ولی بنے قرآن پڑھ کے, ہم جاہل بنے قرآن کو چھوڑ کر, وہ ولی بنے قرآن کا, حدیث کا, سنت کا مطالعہ کر کے. تو قرآن کی آیت کیا انہیں معلوم نہیں ہوگی؟ اور معلوم ہے اور بے شک رہے گی, تو کیا وہ سفارش کریں گے کسی گنہگار کی, ظالم کی؟ کریں گے؟ نہیں کریں گے. کرتے ہی ان کی نیا ڈوبنے والی ہے, لوگوں کو لگے گا یہ مذاق لگ رہا ہے, کوئی چھوٹی باتیں ہیں, یا انہیں لگے گا کہ دیکھو نیا ڈوب رہی ولی کی, یہ کوئی گستاخی کی باتیں نہیں, حقیقت ہے قرآن حدیث کے مطابق. اگر کسی ظالم کی, کسی گنہگار کی کوئی سفارش کرے گا, اس کی نیا ڈوبے گی. دلیل کے لیے دیکھیے, دلیل 30ویں پارے کا ایک سورہ ہے, سورہ نبا, جو کہ سب سے پہلا سورہ ہے, اس کے رکو نمبر 2 کی ایک آیت ہے. دیکھیے آیت کیا ہے, اللہ تبارک تعالیٰ کہتا ہے,
بالکل آخرت کا منظر کھینچ رہا ہے اللہ تعالیٰ. کہتا ہے یوم یقوم الروح والملائکۃ صفا, کہ جس دن یعنی حشر کے میدان میں قیامت کے دن, جس دن روح الامین جبرائیل علیہ السلام اور سارے فرشتے صف بصف اللہ کے آگے عزت اور وقار کے ساتھ کھڑے ہوں گے. لا یتکلمون, کوئی بات کر نہیں سکے گا, کسی کی ضرورت ہی نہیں ہوگی اللہ کے آگے لب کشائی کرنے کی بات, اتنا ڈر ہوگا. انبیاء ڈر رہے ہوں گے, انبیاء نفسی نفسی میرا کیا ہوگا میرا کیا ہوگا, فرشتوں کے اندر بھی ڈر ہوگا خوف ہوگا. لا یتکلمون, کوئی بات کرنے کی ضرورت تک نہیں کر سکے گا. الا من اذن له الرحمن, سوائے اس کے جس کو اللہ اجازت دے. اب اتنے ٹکڑا ہے نا لوگ اٹھا لیتے, مطلب کی باتیں بہت جلدی لے لیتے لوگ. الا من اذن له الرحمن, جس کو رحمان اجازت دے فوراً جھٹ بولے دیکھے ہمارے ولی کو اللہ اجازت دے دیں گا, وہ کریں گے سفارش. اللہ اجازت دے گا مگر کس شرط کے ساتھ؟ اس شرط پتا ہے کیا وہ شرط ہے؟ وقال صوابا, جس کو اللہ اجازت دے گا نا وہ بات بھی صحیح اور سچی کرنا, بات بھی صحیح اور سچی کرنا. غلط سفارش کو اللہ قبول نہیں کرے گا. ایسا کیسے ہوگا؟ انصاف کے خلاف بات کیسے ہوگی؟ عقل بھی اس بات کو تسلیم نہیں کرتی. جو شخص جس نے زندگی بھر گناہ کیے ایک ولی آئے اور کہے کہ اللہ اس کو معاف کر دے, اللہ معاف کر دے گا اور جنت میں ڈال دے گا, عقل کے خلاف ہے یہ بات. قرآن اور حدیث اللہ اس رسول کے خلاف ہے یہ بات کہ کسی گنہگار کے تعلق سے ولی آئے اور سفارش کرے اور اللہ ان کی سفارش قبول کرے اور اس کی پوری زندگی جو گناہوں میں گزری اچانک اس کو جنت دے دے, تو یہ نیکوکاروں پر ظلم نہیں ہے جنہیں زندگی بھر تکلیفیں اٹھائی, سردیوں میں فجر میں گئے, رات کی سردیوں میں عشاء پڑی, اپنے گھروں کو بارش آندھی طوفان گھروں کو چھوڑ کر مسجدوں تک آئے, سخت گرمی کے دنوں میں روزے رکھے, پیٹ پر پتھر باندھے بھوک کی شدت سے, ان پر ظلم نہیں ہے, ان کا حق نہیں مارا جا رہا. وہ حدیث آپ کو یاد ہوگی, اللہ تعالیٰ نے جب جنت اور جہنم کو بنایا تو جبریل علیہ السلام سے کہا کہ جاؤ دونوں دیکھ کر آؤ, دیکھ کر آئے تو کہا کہ اللہ کیا زبردست چیز بنائی تو نے جنت, واہ. لوگوں کو معلوم ہو جائے ہر کوئی اس میں جائے گا ہر کوئی, اور جہنم اللہ اکبر اللہ کیا دہشت اور وحشت ناک تو نے چیز بنائی خطرناک جہنم, کوئی اس میں جانے والا نہیں ہے, کوئی جانا پسند نہیں کرے گا. اللہ نے کیا کیا؟ جنت کو ڈھانپ دیا مشکلات سے, مصائب آلائش آزمائشوں سے, سخت کاموں سے. جہنم کو ڈھانپ دیا خواہشات سے, دل کو نفس کو اچھے لگنے والی چیزوں سے. پھر کہا اے جبریل اب جا کر دیکھ کر آؤ, جبریل السلام دیکھ کر آئے اور کہا کہ اللہ اب تو بہت مشکل ہے جنت میں جانا. وہ کہ جنت میں جانا آسان نہیں ہے, زندگی میں دو دل بڑا سب کرو اور پھر جنت میں جائیں گے. اس حدیث کے خلاف بات ہوئی نا, زندگی بھر گناہ کرتے رہے تو نفس پرستی کرنے سے تو جہنم میں جانے والے ہیں اس حدیث کے مطابق, اور یا ایک ولی آ کے سفارش کرتے اسی نا جنت کا فیصلہ. یہ تو نیکوکاروں پر نیک لوگوں پر ظلم ہے, اور اللہ تعالیٰ ظلم نہیں کرتا. وقال صوابا, جس کو بھی اجازت ملے گی سفارش کی وہ اسی شخص کو ملے گی جو صحیح بات کرے, اور اگر وہ صحیح نہیں کرتا صحیح سفارش نہیں کرتا تو سورہ نساء کی آیت نمبر 85 کام آئے گی, غلط سفارش کرنے پر اس کے سر پر گناہ لاد دی جائیں گے. کوئی ولی اتنا بڑا رسک کیوں اٹھائے گا؟ کوئی پیغمبر اتنا بڑا رسک کیوں اٹھائے گا؟ کوئی کسی کی سفارش نہیں کرے گا. اگر کوئی گنہگار ہے ظالم ہے اس کی سفارش کبھی نہیں ہوگی. قرآن کی آپ پوری آیتیں اٹھا کر دیکھو, انشاءاللہ یہی سارے اصول و ضابطے آپ کو ملیں گے جو میں نے آج کے درس میں اور تفسیر میں نے سمجھائی, اور یہ سارے اصول اہل السنہ والجماعہ کے اصول ہیں, سنیوں کے اصول ہیں. سنی کس کو بولتے ہیں؟
کانوں سے سن سن کے عمل کرنے والے کو سنی نہیں بولتے. اے مسلمانوں اور عقل لو, لوگ گمراہ کر رہے ہیں, تم گمراہ ہو رہے ہو. سن سن کر عمل کرنے والے کو سنی نہیں بولتے, سنی کہتے سنت پر چلنے والے کو. سنت کہتے ہیں احادیث کو. بڑے بڑے علماء سے آپ پوچھ کر دیکھ لو, سنت کہتے ہیں احادیث کو. قرآن اور حدیث پر عمل کرنے والوں کو سنی کہتے ہیں. اہل سنت والجماعت اسی کو کہتے ہیں جو سنتوں پر, احادیث پر, قرآن پر عمل کرنے والی ہے. سن سن کر عمل کرنے والوں کو تعلق سے تو میں نے پچھلے ہی دو تین دروس میں میں نے کہا کہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے کہا کسی شخص کے جھوٹا ہونے کے لیے اتنا کافی ہے کہ وہ ہر سنی بات کو کہتا پھرے. نبی کی زبانی وہ شخص جھوٹا ہے, جیسے کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم حدیث میں کہتے ہیں. کفا بالمرء کذبا ان یحدث بکل ما سمع, کسی شخص کے جھوٹا ہونے کے لیے اتنا کافی ہے کہ ہر سنی بات کو کہتا پھرے. نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی زبانی سنی, سن سن کر سنانے والے, پہنچانے والے, عمل کرنے والے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی زبانی جھوٹے لوگ ہیں. اور سنی حقیقت میں وہ لوگ ہیں جو سنت پر عمل کرنے والے ہیں, نبی کی سنت پر, صحابہ کی سنت پر, تابعین, تبع تابعین, ائمہ کرام, محدثین, اولیاء اللہ, ان کی سنتوں پر عمل کرنے والے کو سنی کہتے ہیں. سن سن کر عمل کرنے والے کو سنی نہیں کہتے ہیں. بہرحال یہ چند باتیں تھی سورہ نساء سورہ نمبر 4 کی آیت نمبر 85 کے ضمن میں. اللہ سے دعا کرتا ہوں اللہ تعالیٰ ہمیں قرآن کو صحیح سمجھنے, اس پر عمل کرنے کی توفیق عطا فرمائے. واخر دعوانا ان الحمدللہ رب العالمین.